جو لال مسجد کرفیو کے دنوں میں جو حالات اور سماں چل رہا تھا وہ اللہ قیامت خیز منظر گزرا ہے. آنکھوں سے آج بھی تصورات آتے ہیں, وہ آوازیں گونجے, بندہ سوچے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے. ایسا آپریشن کبھی زندگی میں نہ میں نے وہ آپریشن کے دوران وہ کرفیو دیکھا ہے, نہ کبھی ایسا کرفیو دوبارہ دیکھنے کا اللہ موقع دے. لال مسجد ایسا واقعہ تھا کہ ان 13 روز میں 13,000 بار میں نے سوچا کہ خبر بناتے بناتے کسی بھی وقت میں خود خبر بن سکتی ہوں. خوف و ہراس اتنا زیادہ تھا کہ جب فائرنگ ہوتی تھی تو فائر میں ایک بلیٹ, دو بلیٹ یا تین بلیٹ کی آواز نہیں ہوتی تھی, ٹک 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 لگاتار آوازیں آتی تھیں. جب لال مسجد کا آپریشن سٹارٹ ہوا تو چونکہ یہ ہمارے گھر ہیں, یہ آپ گھر پہلے دیکھ لیں کہ ہم یہاں پہ بالکل اس کے قریب سامنے رہتے تھے, تو جب یہ آپریشن سٹارٹ ہوا اور وہ آنسو گیس کے شیل ہو گئے یا ہم نے جو یہاں پہ فائرنگ سنی, پھر 2 روز تک جو یہاں پہ گیس, پانی, بجلی, ہر چیز جو ہے وہ مکمل طور پر منقطع جو ہے وہ کر دی گئی تھی. لال مسجد آپریشن جو تھا وہ کوئی 2-3 ہفتوں کی, 2-3 دنوں کی یا 2-3 مہینوں کی بات نہیں تھی. وہ جنوری 2006 سے اس کے اثرات جو تھے وہ شروع ہو چکے تھے, جب لال مسجد میں جس میں 2 بھائی مولانا عبدالرشید غازی کے نام سے جن کو جانا جاتا تھا اور ان کے بڑے بھائی مولانا عبدالعزیز, ان کی سربراہی میں, پھر جامعہ حفصہ میں جو مولانا عبدالعزیز کی زوجہ تھیں ام حسان کے نام سے جن کو جانا جاتا تھا, تو ان دونوں مسجد اور جامعہ حفصہ جو ساتھ ہی جہاں پہ طالبات کا ہاسٹل بھی تھا اور ان کی جامعہ بھی تھی, انہوں نے اس پورے ایریا میں جو مقام, نہ صرف مقامی باشندے بلکہ انہوں نے چائنیز ہیلتھ کیئر کی جو فیمیل ورکرز تھیں, خاتون ورکرز تھیں جو اس میں کام کرتی تھیں, انہیں کڈنیپ کیا. جب منسٹری آف انوائرمنٹ جلائی گئی جو سامنے مسجد کے بالکل سامنے ہے, اور باقاعدہ یہ دھمکی دی گئی کہ پاکستان میں ابھی کی حکومت استعفیٰ دے اور ایک شریعتی نظام جو ہے, شریعہ کا نظام نافذ ہو, تو وہ پھر شاید ایک ایسا موقع تھا کہ جب حکومت نے بھی صبر کا دامن چھوڑ دیا ہاتھ سے. اگر ہم نے ٹیررزم اور ایکسٹریمزم کنٹرول نہیں کی تو ہماری پاکستان کا فیوچر بہت خطرے میں ہے. اس وقت کے صدر جو تھے ریٹائرڈ جنرل پرویز مشرف, انہوں نے گو ہیڈ دیا آپریشن کا, اور تمام تر چیزیں جو تھیں وہ اس وقت کی حکومت اور حکومت کی جو مذاکراتی ٹیم تھی ہیڈڈ بائی چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی, اور ان کو اختیار دیا گیا کہ آپ اس کو فائنلائز کر سکتے ہیں, اس نظام کو تبدیل کریں. یہ فرسودہ نظام سارے مسائل کی جڑ ہے, غریبوں کے لیے مسائل ہیں, ہر ایک کے لیے مسائل ہیں. یہاں پر جب تک اسلامی نظام قائم نہیں ہوگا اس وقت تک کوئی یہاں کے مسائل کا حل نہیں ہوگا. آپ آئیں, میڈیا کو لے کے آئیں, جو غیر ملکی ہوا وہ دوں گا, جو دہشت گرد ہوا وہ دوں گا. اس کے علاوہ طالب علم اپنے جو ہیں, میرے جو اسٹوڈنٹ ہیں, جو وانٹیڈ ہوئے, جن کے اوپر کوئی کرمنل کیس ہے, سابقہ کیس ہے, وہ بھی دینے کو تیار ہوں. بالکل ساتھ یہ مدرسہ ہے, ساتھ مسجد ہے, اور اتنا خوف و ہراس تھا ان بموں کی آواز کا اور گولیوں کی آواز کا کہ شاید وہ ہم پہ گر رہی ہیں. آج رات کو مغرب کے بعد سے جب وہ گولہ باری شروع ہوتی تھی تو بم اس طرح گرا کرتے تھے جس طریقے سے ایک دفعہ پورے گھر کی کھڑکیاں, دروازے اور وہ گونج سے ہی وہ ہل جاتا تھا سارا علاقہ. آنسو گیس کی میں آپ کو بتا دوں کہ گھر کے اندر یہ پوزیشن ہوتی تھی کہ ہم جو گیلے کپڑے ہیں وہ دروازے کے نیچے رکھتے تھے کہ یہاں سے کسی بھی طریقے سے آنسو گیس کی جو یہ ہوا سی ہے وہ اندر نہ آئے, لیکن اس کے باوجود وہ ہماری آنکھوں کو اتنا تنگ کرتی تھی, اس کی وجہ سے طبیعت خراب رہتی تھی. لیکن آج تک میں نے یہ نہیں سنا کہ کبھی کسی بڑے نے یا کسی نے بتایا کو اس طرح کا کرفیو اسلام آباد میں پہلے کبھی لگاؤ. یہ میری سب سے بڑی اسائنمنٹ تھی جو میں نے مسلسل 13 دن کور کی. اس سے پہلے بھی جب اسلام آباد میں حکومت کی رٹ کو چیلنج کیا جاتا تھا, خواتین کو ڈنڈے مار کے آتے جاتے, انہیں زبردستی دوپٹے اڑانے کی کوشش کی جاتی تھی, وہ بھی ہم نے رپورٹس بنائی. اس آپریشن کو کور کرنا, اور انڈائریکٹلی مجھے اب یاد آتا ہے کہ شاید ہم کہیں نہ کہیں اپنی موت کا بھی انتظار کر رہے تھے. ذہنی کیفیت اب یہ ہے کہ
وہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کسی اور مسجد میں جا کے نماز پڑھ لی جائے یہاں کی نسبت. اتنا خوف ہے کہ یار کوئی نہ کوئی معاملہ نہ کسی ٹائم پہ بھی ہو جائے.